रिएक्शन वीडियो के नाजरीन, मैं हूं सफीउल्लाह। देखने वाले और सुनने वालों अस्सलामु अलैकुम। आज की जो हमारी वीडियो है उस पे हम रिएक्शन दे रहे हैं। वो वीडियो है शद्दाद की जन्नत। इस वीडियो पे हम रिएक्शन दे रहे हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला ने हर ईमान वाले के लिए आखिरत के अंदर बेशुमार नेमतें तैयार कर रखी हैं और आखिरत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों को जन्नत अता फरमाएगा। ये ऐसी जन्नत होगी कि जिसकी नेमतों और खूबसूरती के बारे में न किसी कान ने सुना और न ही इसकी खूबसूरती को किसी आंख ने देखा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया के अंदर भी एक शख्स ने अल्लाह तबारक व तआला का मुकाबला करने की कोशिश की और अल्लाह तबारक व तआला का मुकाबला करते हुए इस दुनिया के अंदर भी जन्नत बनाई गई। यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की जात का मुकाबला करने वाला बदबख्त शद्दाद कौन था और इसने दुनिया के अंदर किस तरह अपनी जन्नत बनाई, इसकी बनाई हुई जन्नत कैसी थी और इसके अंदर क्या क्या था और इसकी ये जन्नत कितने सालों में तैयार हुई। और फिर मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला का मुकाबला करने वाले इस शद्दाद का क्या हशर किया और किस तरह इसकी हसरतों पर पानी फेरा और इसको दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। और आज शद्दाद की जन्नत कहाँ पर है। प्यार दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यार दोस्तों, तारीख के अंदर ऐसे बहुत से बादशाह और फिरौन आए जिन्होंने अपने मालो दौलत की हवस के अंदर बदमस्त होकर अल्लाह तबारक व तआला का मुकाबला करने की कोशिश की और ये बादशाह गरूर और तकब्बुर के साथ अल्लाह तबारक व तआला की पाक जात को ललकारने लगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जो इस कायनात का हकीकी खालिक व मालिक है, उसने इन बदबख्तों का ऐसा अंजाम किया कि इनके नामो निशान तक को मिटा दिया। प्यार दोस्तों, इन्हीं बदबख्तों में से एक बदबख्त शद्दाद भी था कि जिसने अल्लाह तबारक व तआला की जात का मुकाबला करने की कोशिश की और अल्लाह तबारक व तआला की जात को ललकारा। शद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की सबसे पहली सुपर पावर कौम और दुनिया की सबसे ताकतवर कौम थी, जिनका जिक्र कुरान पाक में कौम आद और कौम समूद के नाम से मिलता है। कौम आद और कौम समूद के बारे में अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इनकी जैसी ताकतवर और कद आवर कौम को न इनसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाया और न ही इनके बाद कोई ऐसी कौम पैदा की गई। प्यार दोस्तों, कौम आद अहकाफ के इलाके के अंदर आबाद थी। अहकाफ एक ऐसा इलाका था जहाँ रेत के बुलंदो बाला टीले थे और हर तरफ रेत के सहरा ही सहरा थे। अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान फैला हुआ था और ये कौम इस इलाके के अंदर 8,500 साल पहले आबाद थी। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला का ये खास करम था कि इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने ताकत के साथ साथ हर तरह की नेमतों से नवाजा था। इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने सरसब्ज़ व शादाब बागात अता फरमाए और बेशुमार फलों और गल्लों से नवाजा और इसके अलावा तरह तरह की नेमतें अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को अता फरमा रखी थीं। चुनाचे इस कदर नेमतों की फरावानी और मालो दौलत की कसरत की वजह से ये कौम गरूर और तकब्बुर के अंदर आ गई और गरूर और तकब्बुर के अंदर मुब्तला होकर ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगी और कुफ्र व शिरक के अंदर मुब्तला हो गई। ये कौम बजाय अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने के अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों पर उतर आई और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। चुनाचे हजरत हूद अलैहिस्सलाम इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुंचाने लगे और कुफ्र व शिरक को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाने लगे। लेकिन ये कौम गरूर और तकब्बुर के अंदर मुब्तला होकर हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगी और अपने कुफ्र व शिरक से बाज न आई। यार दोस्तों, इस बदबख्त कौम का बादशाह शद्दाद था जो कि इसी कौम की नस्ल में से था। शद्दाद असल में 2 भाई थे, एक का नाम शद्दाद था और दूसरे का नाम शदीद था। शदीद शद्दाद से बड़ा था। शदीद पहले बादशाह बना और कुछ अरसे बाद वो फौत हो गया। उसकी वफात के बाद शद्दाद ने हुकूमत संभाली और ये कौम आद का बादशाह बन गया और इस तरह शद्दाद दुनिया की सबसे ताकतवर कौम और दुनिया की सबसे सुपर पावर कौम कौम आद का बादशाह बन गया। प्यार दोस्तों, शद्दाद एक वसी और अरीज सल्तनत का बादशाह था
اس کی بادشاہت یمن سے لے کر عراق تک اور بعض روایات کے مطابق ایران تک پھیلی ہوئی تھی۔ قوم عاد ایک طاقتور قوم تھی، لہٰذا اسی وجہ سے شداد نے اپنی طاقت کے زور پر بڑے بڑے بادشاہوں کو اپنے زیر کر لیا تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام سنایا اور ایک خدا کی عبادت کرنے کا حکم دیا۔ شداد نے جب حضرت ہود علیہ السلام کی یہ بات سنی تو شداد حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگا کہ اگر میں تمہارے خدا پر ایمان لے آتا ہوں تو بدلے میں مجھے کیا ملے گا؟ تو حضرت ہود علیہ السلام نے شداد سے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ سے راضی ہو جائے گا اور تجھ کو آخرت کے اندر جنت عطا فرمائے گا، جو کہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہوگی، جس کے اندر تم ہمیشہ ہمیشہ پرسکون اور عیش و عشرت کی زندگی گزارو گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں میں ہوگے۔ چنانچہ شداد حضرت ہود علیہ السلام کی یہ بات سن کر پوچھنے لگا کہ جنت میں کیا کیا ملے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو جنت کا سارا نقشہ بتایا اور جنت کی نعمتوں کے بارے میں بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے اندر فلاں فلاں نعمتیں عطا فرمائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی یہ بات سنتے ہی شداد مسکرانے لگا اور غرور اور تکبر کے ساتھ کہنے لگا کہ یہ کون سا بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں بھی تیار کر سکتا ہوں۔ اس وقت حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو اس کے کفر و شرک سے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ بدبخت باز نہ آیا۔ چنانچہ شداد کی قوم عاد فن تعمیر اور نقش و نگار کے اندر پہلے ہی مہارت رکھتی تھی۔ یہ لوگ بڑے بڑے پہاڑوں کو تراش کر ان کے اندر نقش و نگار کر کے اپنے محلات تعمیر کیا کرتے تھے۔ چنانچہ شداد نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا مقابلہ کرتے ہوئے اس روئے زمین پر ایک بہت بڑی جنت بنانے کا فیصلہ کیا۔ شداد نے اپنی سلطنت کے تمام بڑے بڑے کاریگروں کو اکٹھا کیا اور ایک لمبی چوڑی خوبصورت جنت بنوانے کا کام شروع کروا دیا۔ شداد کی تیار ہونے والی اس جنت کے اندر سونے اور چاندی کی اینٹیں لگائی گئیں اور اس کی جنت کے اندر ہیرے جواہرات لٹکائے گئے۔ اس نے اپنی جنت کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں بھی جاری کر دیں اور حوروں کے طور پر خوبصورت اور نوجوان لڑکیوں کو بھی اکٹھا کر لیا۔ اس نے اپنی جنت کو خوبصورت بنانے کے لیے دنیا کے سب سے خوبصورت درخت اور پودے بھی لگوائے اور سونے چاندی کے بڑے بڑے محلات تعمیر کروائے۔ یار دوستو، شداد نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی جانے والی جنت مکمل تیار نہ ہوگی تب تک وہ اپنی جنت کے اندر قدم نہ رکھے گا۔ چنانچہ شداد کے حکم کے مطابق اس کی جنت تیار ہونے لگی اور ادھر شداد بے صبری کے ساتھ اپنے محل کے اندر اپنی جنت کا کام مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ شداد کی اس جنت کو تیار ہونے میں تقریباً 12 سال لگے اور بالآخر 12 سال کے عرصے کے بعد شداد کی جنت بالکل تیار ہو گئی۔ اس جنت کو اس طرح بنایا گیا کہ اس کی زمین مشک اور عنبر کی تھی، اس کے اندر ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے، دودھ، شہد اور پانی کی نہریں جاری تھیں اور اس کے اندر خوبصورت لڑکیوں کو حوروں کے طور پر چھوڑا ہوا تھا۔ اس کی دیواریں سونے اور چاندی کی تھی اور ہیرے اور جواہرات کے بڑے بڑے محلات تھے۔ جب یہ جنت 12 سال کے بعد مکمل طور پر تیار ہو گئی تو اس وقت شداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کا پیغام پہنچا دیا گیا۔ چنانچہ شداد اپنی جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت خوش ہوا اور شداد اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف نکل پڑا۔ شداد اپنے لشکر کو لے کر جب اپنی جنت کے دروازے پر پہنچا تو اس نے اپنے سامنے گھوڑے پر سوار ایک شخص کو دیکھا۔ اس کو دیکھتے ہی شداد پہچان گیا کہ یہ حضرت ملک الموت علیہ السلام ہے۔ شداد حضرت ملک الموت علیہ السلام کو دیکھ کر اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ یہ جو شخص ہے یہ مجھے اپنی جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ اس وقت شداد کے ساتھی شداد سے پوچھنے لگے کہ یہ شخص کون ہے اور یہ آپ کو جنت میں داخل کیوں نہیں ہونے دے گا؟ شداد اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ یہ موت کا فرشتہ ہے جو میری روح کو قبض کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس وقت شداد حضرت ملک الموت علیہ السلام کے سامنے رونے لگا اور گڑ گڑانے لگا اور ملک الموت علیہ السلام سے عرض کرنے لگا کہ مجھے بس اپنی جنت کے اندر پاؤں رکھنے کی مہلت دے دی جائے۔ لیکن حضرت ملک الموت علیہ السلام نے شداد سے فرمایا کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ہے کہ میں تجھے تیری جنت کے اندر پاؤں نہ رکھنے دوں۔ اس وقت شداد حضرت ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا، لیکن حضرت ملک الموت علیہ السلام نے شداد کی ایک نہ سنی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پورا کرتے ہوئے شداد کی روح کو قبض کر لیا۔ پیارے دوستو، بعض روایات میں آتا ہے کہ شداد کی روح اس حال میں قبض کی گئی کہ شداد جب گھوڑے سے اتر رہا تھا تو اس کا ایک پاؤں رکاب میں تھا اور دوسرا پاؤں ہوا میں تھا۔ اس وقت حضرت ملک الموت علیہ السلام نے شداد کی روح قبض کی۔ اس وقت ملک الموت علیہ السلام نے شداد کی روح کو قبض کر لیا اور اس کو زمین پر پاؤں تک نہ رکھنے دیا۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ شداد کا ایک قدم
اس کی جنت کے دروازے کے اندر تھا اور دوسرا باہر تھا۔ اسی دوران حضرت ملک الموت علیہ السلام نے شداد کی روح کو قبض کر لیا اور اس کی تمام حسرتوں کو ختم کر دیا اور اس کی تمام حسرتوں پر پانی پھیر دیا اور اس کو اس کی جنت دیکھنے تک کا موقع نہ دیا۔ پیار دوستو، شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری۔ اس دردناک چیخ کے بعد شداد کی بنائی ہوئی ساری جنت زمین کے اندر دھنس گئی اور تمام جنت زمین کے اندر غرق ہو گئی، جس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ اس طرح وہ شداد جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلا تھا، اس کو ہلاک کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا کہ اس کائنات کا حقیقی خالق و مالک صرف ایک ہی ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک ذات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں غرور اور تکبر کی غلاظت سے محفوظ فرمائے اور اپنے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آ جائے۔ کافی انفارمیشن ویڈیو ہے، کافی معلومات ہے اس ویڈیو میں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرو، شیئر کرو اور دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ہم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔